खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। नाजरीन, प्रोग्राम कलाम रोशनी में आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आपके इस अच्छे फीडबैक के लिए। गुज़श्ता प्रोग्राम्स के ताल्लुक से जो आपका फ़ीडबैक रहा हमारे लिए बड़ी हौसला अफजाई की बात है, और इसी तौर से हम दुआगो हैं खुदावंद और ज़्यादा आपको ब्लेस करे, बरकत दे। आज ये दूसरे सीज़न का 87वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। और आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है खुदा के कलाम की सच्चाइयों को बयान करने के लिए, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब ने। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू सर, वेरी मच। और इनके साथ FGA बाइबल कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल तारिक वारिस साहब ने। थैंक यू तारिक साहब। थैंक यू फॉर हैविंग मी। गॉड ब्लेस यू। और इनके साथ पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी एंथनी लेमुल साहब ने। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज किस मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा एंथनी लेमुल साहब से, प्लीज़ दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आइए हम दुआ करें। आए हमारे आसमानी बाप, हम शुक्रगुजार हैं तेरे पाक, ज़िंदा और ला तब्दील बाख्तियार कलाम के लिए जो हमारी अपनी ज़ुबान में दस्तयाब है, और खुदावंद ये हमारी इस्लाह और तरक्की के लिए मुयस्सर है। और प्यारे बाप, जब हम इसे खोलते, सीखते, समझते हैं, तो हमारा ज़िम्मा ले, अपने रूह का मसा बख्श और तेरे भेदों को जाने और हम अपने ईमान में मजबूत हों और तेरा नाम जलाल पाए, तेरी बादशाहत फ़रोग पाए, यस्सु के नाम से आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से आज अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस मरकुस रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 15वां बाब 42वीं आयत से लेकर 47वीं आयत तक हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम को पढ़ेंगे। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है, जब शाम हो गई तो इसलिए कि तैयारी का दिन था जो सब्बत से एक दिन पहले होता है, अरिमतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो इज़्ज़तदार मुशीर और ख़ुद भी खुदा की बादशाही का मुंतज़िर था, और उसने जुर्रत से पिलातूस के पास जाकर यीशु की लाश मांगी। और पिलातूस ने ताज्जुब किया कि वो ऐसा जल्द मर गया, और सूबेदार को बुलाकर उससे पूछा कि उसको मरे हुए देर हो गई। जब सूबेदार से हाल मालूम कर लिया तो लाश यूसुफ को दिला दी। उसने एक महीन चादर मोल ली और लाश को उतार कर उस चादर में कफनाया, और एक कब्र के अंदर जो चट्टान में खोदी गई थी रखा, और कब्र के मुंह पर एक पत्थर लुढ़का दिया। और मरियम मगदलीनी और यूसेस की माँ मरियम देख रही थी कि वो कहाँ रखा गया है। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, जिस तौर से गुज़श्ता एपिसोड्स में हम सीख रहे हैं खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत के ताल्लुक़ से, और आज खुदावंद यीशु मसीह की तदफीन के सारे प्रोसेस पे हम गौर करेंगे, और उम्मीद करते हैं जिस तौर से गुज़श्ता प्रोग्राम्स में आपने बड़ी बरकत पाई, आज के प्रोग्राम के वसीले से भी बहुत बरकत पाएंगे। और इसी तौर से बहुत सारे मुकाशिफात जो पेनहा हैं, खुदावंद इनको अफशा करने में अपने लोगों की रहनुमाई करेगा ताकि ये खुदाम आपके लिए बाबरकत बने। सबसे पहले जानेंगे रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे ज़िक्र है जब शाम हो गई तो इसलिए कि तैयारी का दिन था जो सब्बत से एक दिन पहले होता है। चूँकि यहूदी तो नाम नहीं लेते हैं दिनों का, जो तैयारी का दिन है वो एक्चुअली जुमे का दिन कंसीडर करते हैं। यहाँ पे तो बहुत कंफर्म इस बात को बयान किया गया है कि ये जुमे का दिन है। लेकिन जब हम मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील में से देखते हैं 19वें बाब की 31वीं आयत में, तो यहाँ बहुत सारे लोग इस बात को लेकर कन्फ्यूजन का शिकार हैं। इसकी हम वजाहत चाहेंगे आपसे। लिखा है, पस चूँकि तैयारी का दिन था, यहूदियों ने पिलातूस से दरख्वास्त की कि उनकी टांगें तोड़ दी जाएं और लाशें उतार ली जाएं ताकि सब्बत के दिन सलीब पर न रहें, क्योंकि वो सब्बत एक ख़ास दिन था। यहाँ से आकर बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं और कन्फ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश करते हैं, और हमें बताते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जो मसलूबियत है ये जुमे के दिन नहीं हुई है।
کیونکہ جو سبت ہم سمجھتے ہیں، جو ایمان رکھتے ہیں، جو بائبل یہاں پہ بیان کر رہی ہے مرکس میں، یہ ویکلی سبت کی بات ہے، یعنی ہفتے کے روز کی بات ہے. لیکن یوحنا کے اس حوالے کو لے کر بہت دفعہ لوگ اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ یہ ویکلی سبت نہیں بلکہ یہ کوئی خاص عید کا سبت ہے. تو اس کی وضاحت فرما دیں پلیز. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. میں اپنے ناظرین سے اور جتنے بھی بائبل مقدس کے طالب علم ہیں، میں ان سے ایک درخواست ضرور کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی آپ ٹیکسٹ پڑھیں گے اس کے کانٹیکسٹ میں جانے کے بغیر آپ اس ٹیکسٹ کو کبھی نہیں سمجھ سکتے. سو ہمیں ہر سبت کے کانٹیکسٹ کا پتہ ہونا چاہیے، اور جان یوحنا کی انجیل میں جو سبت ہے اس کے کانٹیکسٹ کا بھی پتہ ہونا چاہیے. سو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت جو ہے اس میں دو گورنمنٹس انوالو ہیں. ایک رومی گورنمنٹس ہے جو اس کو ایگزیکیوٹ کر رہی ہے، اور ایک یہودی گورنمنٹ ہے جو ان کا نظام ہے وہ اس کو کروا رہا ہے. اب ان دونوں کا جو کلچر ہے وہ آپس میں کسی نہ کسی جگہ پہ وہ فائٹ کر جاتا ہے، وہ ایک دوسرے کو چیلنج کر دیتے ہیں. اب یہاں سبت کی بات یہ ہے کہ ایشو یہ آ رہا ہے کہ جب یسوع مسیح جو ہے وہ ان کو مصلوب کر دیا گیا ہے، اب یہودیوں کے جو ذہن میں بات آ رہی ہے، ان کے ذہن میں آ رہی ہے ان کی شرعی جو حالت ہے اور جو شرعی چیز ہے، استثناء 21ویں باب کی 22ویں 23ویں آیت میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم رات بھر کسی مصلوب شخص کو صلیب پر نہیں رہنے دیں گے، کیونکہ اس طرح سے ہماری جو زمین ہے وہ لعنتی ہو جاتی ہے. آپ استثناء پڑھیں آپ کو پتہ چل جائے گا. اور پھر رومی جو ہیں وہ اتارتے بھی نہیں تھے، وہ کہتے تھے کہ چلو پرندے آئیں گے اور جانور آئیں گے تو وہ اس کرمنل کی جو باڈی ہے اس کو کنزیوم کر دیں گے کسی نہ کسی طریقے سے. اب یہ دونوں چیزیں آپس میں چل رہی ہیں، کلچرل جو چیلنجز ہیں وہ سامنے ہیں، اور پھر ان کے جو مذہبی رسومات ہیں، ریلیجس ایشوز ہیں وہ سامنے ہیں. سو اس طرح سے ہمیں ان کے کلچر میں جا کے، ان کی لینگویج میں جا کے ان کے ایشوز کو سمجھنا پڑے گا، پھر جا کے ہمیں سمجھ آئے گی. اور میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ جب سمجھ نہ آئے تو کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے پوچھ لینے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. سو سبت کیا ہے؟ سبت اس وقت تو نام تھے ہی نہیں نا، یہ تو بعد میں نام دیے گئے ہیں، کیونکہ جب پیدائش کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں سو پہلا دن ہوا، سو دوسرا دن ہوا، پھر تیسرا دن ہوا، پھر چھٹا دن ہوا، پھر ساتواں دن ہوا. یہ جو نام ہے یہ ان کے نام تھے اصل میں. اور آپ جانتے ہیں کہ پہلا دن جو ہے وہ اتوار کو کہتے ہیں، اور دنیا میں سب سے جو تخلیق ہوئی ہے جو پلوٹا ہے ہفتے میں سے، وہ اتوار کا دن ہے. اور اسی لیے خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا دن کی جو مخصوصیت ہے وہ اتوار ہے، اس لیے کہ پہلے دن کو اسی وقت ہی بلیس کر دیا گیا تھا جب پیدائش کی کتاب میں پہلا دن مقرر ہوا تھا. اور یہ جو ساتواں یہ سبت لفظ ہے، اس کا مطلب سات بھی ہے اور ساتواں بھی ہے. اس کے دونوں ہی مطلب ہیں کہ سات بھی ہے اور ساتواں ہے. جنرلی اس کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اردو ادب میں کہ شاید یہ کمپلیشن کا ورڈ ہے، یا کسی کام سے دستبردار ہونے کا میننگز دے رہا ہے، یا آرام کرنے کے، یا آپ فارغ البال ہو گئے ہیں کام کر کے. سو یہ کانسیپٹ یہ دے رہا ہے. سبت کو خدا نے برکت ضرور دی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہودیوں کی نظر میں یہ بڑا ہی اہم دن ہے. ہفتے میں سے اس کی بڑی رسپیکٹ تھی، دیگر دنوں میں بھی خدا جو ہے وہ کام کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ آرام کا ہے. اب میں بتانا چاہتا ہوں، ایک جگہ پر یسوع مسیح کے بارے میں کہا گیا کہ وہ سبت کے دن عبادت خانوں میں جایا کرتا تھا. اب یہاں پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید یسوع مسیح ہفتے میں ایک ہی دن کام کرتا تھا، لیکن وہ یہ نہیں ہے کہ ساتویں دن جایا کرتا، نہیں، اس کا ترجمہ ہے وہ ساتوں دن عبادت خانوں میں جا کے تعلیم دیا کرتا تھا. یعنی عبادت خانے جو ہوتے سینیگاگز وہ صبح بھی کھلتے تھے، شام کو بھی کھلتے تھے. سو اس طرح سے سبت جو ہے اس کو ایکسرسائز کیا جب خروج 16 باب کی 21ویں سے 30ویں آیت میں، جب وہ من کی ضرورت پڑی تھی، اور اس وقت اس کو بڑا ایمپل ایکسرسائزز کی ہوئی
کہ اس طرح سے کہ آپ یہ اکٹھا کر لینا اور 7ویں دن جو ہے وہ نہ اکٹھا کرنا، جو چھٹے دن والا ہے اسی میں برکت مل جائے گی۔ پھر اس کے بعد خروج 20 باب میں اسی سبت کو ہمارا جو ڈیکالوگ ہے اس کا حصہ بنا دیا گیا، ہمارا جو مذہبی شریعت ہے اس کا حصہ بنا دیا۔ پھر داؤد کے دور میں 92 سام جو ہے وہ اس کو آنر کرنے کے لیے لکھا گیا، زبور 92 جو ہے وہ سبت کو آنر کرنے کے لیے لکھا گیا۔ سو یہ جو سبت ہے ویکلی، ایک تو یہ ہے ویکلی ہے۔ اب یہاں خاص کیوں ہے؟ یہاں پر لکھا ہے چونکہ تیاری کا دن تھا، اس میں 31ویں آیت میں، یوحنا کی انجیل کے 19ویں باب کی 31ویں آیت میں، پس چونکہ تیاری کا دن تھا یہودیوں نے پلاطوس سے درخواست کی۔ یعنی پلاطوس کے ذہن میں یہ نہیں ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ایک دم سے مر گیا ہے۔ اب اس سبت کی بات ہونے لگی ہے کہ پلاطوس نے درخواست کی اس نے کہ ٹانگیں توڑ دی جائیں تاکہ اس کو ختم کر دیا جائے اور لاشیں اتار لی جائیں تاکہ سبت کے دن صلیب پر نہ رہیں، کیونکہ وہ سبت ایک خاص سبت تھا۔ اب یہاں پر سبت کی جو خاصیت ہے وہ ریگولر سبت نہیں ہے، یہ فیسٹیول سبت ہے۔ اور یہ جو یوحنا جو ہے اس نے بڑا خوبصورت جو اس کی جو فیسٹیویشن ہے، اس کی جو اہمیت ہے، عید فصح کی جو اہمیت ہے اس کو اس کے ساتھ جوڑا ہے۔ سو ویکلی یہ سبت نہیں ہے، یہ عید کا سبت ہے جو شاید دوہری اہمیت کا حامل ہے۔ ایک تو وہ ریگولر سبت ہے، ایک عید فصح کے بعد کا یہ سبت ہے جو بہت ہی اہمیت کا حامل تھا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ خاص سبت اس لیے ہے کہ عید فصح کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے، اس کی اہمیت اس سے کہیں زیادہ ہے جو عام ریگولر سبت تھا۔ سو یہ چیزیں ہیں جو ہم سبت کے بارے میں سیکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ مطلب یہ ہے کہ مقدس مرکس بھی اس بات پہ ایمفسائز کر رہے ہیں کہ یہ جمعے کا دن ہے، یہ جمعے کا دن ہے، اور مقدس یوحنا بھی اس بات کے لیے مصلوبیت کا دن جمعے کا دن ہے، مصلوبیت کا دن جمعے کا دن۔ یہ تھینک یو سو مچ۔ یہی بات ہم چاہتے تھے کہ ناظرین تک بڑی کلیئرٹی کے ساتھ پہنچے۔ خداوند یسوع مسیح کی جو مصلوبیت کا دن ہے یہ جمعے کا دن ہے۔ مقدس مرکس نے بھی اس بات کی یہاں تصدیق کی ہے۔ چونکہ یوحنا کے اس بیان سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، اس لیے سیکھنا بہت ضروری تھا کہ دونوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ جمعے ہی کا دن ہے جس دن مصلوبیت ہوئی ہے۔ خداوند یسوع مسیح اتوار والے دن مردوں میں سے جی اٹھے ہیں۔ پریز گاڈ۔ آگے بڑھیں گے، طارق وارث صاحب سے جانیں گے۔ طارق صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ 43ویں آیت میں ذکر ہے ارمتیہ کا رہنے والا یوسف۔ کہا جاتا ہے کہ یہ سنہیڈرن کا بھی ممبر تھا، تو کیا چونکہ جب رات کو مقدمہ ہوا ہے اور یسوع مسیح کو پیش کیا گیا ہے تو اس وقت کیا اس نے کوئی ہیلپ کی یا مدد کی، چونکہ سنہیڈرن کے سامنے خداوند یسوع مسیح کو پیش کیا گیا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب اس نے خداوند یسوع مسیح کی لاش مانگی اور اسے دے دی گئی ہے، تو چونکہ یہ سنہیڈرن کا ممبر ہے، یہودیوں میں بڑی اچھی سے ہے اس کی، تو اس وجہ سے لاش لینے کی وجہ سے، ایک مصلوب ہونے والے شخص کی لاش لینے کی وجہ سے کیا کسی طرح کی مشکلات کے سے سامنا کرنا پڑا ہوگا؟ کیا اس بارے میں کوئی آپ کے پاس ریسرچ بیسڈ کوئی بات ہوگی تو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ 2 کویسچن میں نے آپ سے پوچھے ہیں۔ ہاں جی ناظرین، اس میں مختصر وقت میں جس طرح سے پاسٹر منور صاحب نے یہ 2 سوال رکھے ہیں ہمارے سامنے، پہلے سوال کا تعلق ہے خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت سے پہلے یوسف ارمتیہ کے رول کا۔ مختصراً میں بتاتا چلوں کہ یوسف ارمتیہ، اس کا ارمتیہ ایک علاقہ تھا اسرائیل کے ملک میں، راما کے نام سے بھی یہ علاقہ جانا جاتا تھا۔ یہ وہاں کا رہنے والا تھا، اس لیے اسے یوسف ارمتیہ کہا جاتا ہے۔ اور ہماری ٹیکسٹ بھی بتاتی ہے مرکز 15:43 میں کہ وہ عزت دار مشیر تھا، جس سے مراد یہ ہے کہ وہ ایک صاحب عزت شخص تھا جو یہودی سنہیڈرن یعنی صدر عدالت کا ممبر تھا۔ تاریخی روایت کے مطابق اس فورم پر یا اس کونسل میں 71 یہودی مذہبی اور سماجی لیڈر شامل ہوتے تھے۔ سو یہ یہودی معاشرے میں اس زمانے میں ملک اسرائیل میں ایک با اثر شخص تھا۔ اس کے علاوہ متی 27:57 کے مطابق یہ ایک دولت مند شخص تھا۔ لوکا 23:50 کے مطابق جیسے پہلے ذکر ہوا سنہیڈرن صدر عدالت کا ممبر تھا۔ اور یوحنا
38 کے مطابق یہ خداوند یسوع مسیح کا ایک خفیہ شاگرد تھا، اور پھر لوکا 23:51 کے مطابق جب خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت کا فیصلہ کیا گیا تو یہ اس فیصلے میں شامل نہیں تھا۔ شامل نہ ہونے سے مراد یہ ہے کہ اس نے اس فیصلے کی مخالفت کی، اور یہ وہ پوائنٹ ہے جس کا تعلق پیارے بھائی پاسٹر منور کے سوال سے ہے کہ خداوند یسوع مسیح پر جب مصلوبیت کا مقدمہ چل رہا تھا تو یوسف ارمتیہ کا رول کیا تھا۔ اس تعلق سے کراس ریفرنس اپروچ ہے ایک کلام مقدس کو سمجھنے کی، کہ کلام کی ایک آیت کو سمجھنے کے لیے بعض اوقات دوسری آیات ہماری مدد کرتی ہیں۔ مرکز 15:43 میں جو ذکر ہے اس تعلق سے ہمیں مدد ملتی ہے لوکا کی انجیل سے اور پھر یوحنا کی انجیل سے۔ یوحنا 19:38 میں واضح ہے کہ یہودیوں کے ڈر سے وہ یسوع مسیح کا ایک خفیہ شاگرد تھا۔ لکھا ہے، ان باتوں کے بعد ارمتیہ کے رہنے والے یوسف نے، جو یسوع کا شاگرد تھا لیکن یہودیوں کے ڈر سے خفیہ طور پر، پلاطس سے اجازت چاہی کہ یسوع کی لاش لے جائے۔ اس میں مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، متن اس بارے میں واضح نہیں ہے، اور جہاں پر متن کھل کر ہمیں نہیں بتاتا، ٹیکسٹ میں کوئی بات واضح نہیں، تو ہم حتمی بیان نہیں دے سکتے، اندازے لگا سکتے ہیں۔ لیکن ایسے محسوس ہوتا ہے کہ شاید 2 وجوہات تھیں۔ وہ راضی نہیں تھا کہ خداوند یسوع مسیح کو مصلوب کیا جائے، یا تو جب خداوند یسوع کی مصلوبیت کا فیصلہ ہوا تو وہ یسوع مسیح کو مصلوب ہونے سے بچانے کے لیے درکار جتنی حمایت یا ووٹ اس کو سینہیڈرین سے چاہیے تھے وہ حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ خداوند یسوع کی زندگی ہی میں اگرچہ وہ شاگرد تھا لیکن یہودیوں کے ڈر سے خفیہ طور پر رہا، تو عین ممکن ہے کہ ڈر کی وجہ سے اس نے جو ہے کھل کر خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات ہی نہیں کی، اس کے حق میں وہ بولا ہی نہیں ہے۔ لیکن دوسرا سوال بڑا دلچسپ ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مصلوب ہو جاتے ہیں تو یسوع کی صلیب جو ہے اس خوف زدہ شخص کو ایک دلیر شخص میں تبدیل کرتی ہے، اور مسیح کے مصلوب ہونے کے بعد یہ دلیری کا مظاہرہ کرتا ہے، اور بڑی دلیری سے یہ پلاطس کے پاس جاتا ہے، اور مرکز کی انجیل بھی بتاتی ہے کہ اس نے جرأت کی، اس نے دلیری کا مظاہرہ کیا اور خداوند یسوع مسیح کی لاش مانگی، کیونکہ عام طور پر مصلوب ہونے والے شخص کی لاش کو وہ صلیب پر ہی لٹکے رہنے دیتے تھے۔ دھوپ کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے، جو ہے گوشت خور پرندوں کی وجہ سے، یا بعض اوقات مرنے کے بعد صلیب سے اتار کر جانوروں کے آگے پھینکے جانے کی وجہ سے وہ شخص ایسے ہی ختم ہو جاتا تھا، اس کو دفنایا نہیں جاتا تھا۔ لیکن یہودی شریعت کے مطابق تدفین لازمی تھی، اس لیے وہ جرأت کرتا ہے اور خداوند یسوع مسیح کی تدفین کا جو ہے وہ بندوبست کرتا ہے۔ اور اس تعلق سے غور کیجئے کہ یہی شخص جو عین ممکن ہے یسوع پر جب مقدمہ کیا جا رہا ہے تو خوف زدہ تھا، لیکن اب وہ پلاطس جو کہ رومی حکومت کا نمائندہ ہے، رومی قانون کو ریپریزنٹ کر رہا ہے، اور یہودی لیڈرز جو یہودی قوم اور شریعت کے نمائندے ہیں، جو یوسف ارمتیہ ہے، وہ دونوں کے سامنے کھڑا ہونے کے لیے اور یسوع مسیح کے لیے ایک پبلک سٹینڈ لینے کے لیے تیار ہے۔ اور آخر میں کوئکلی اس میں دیکھیں، اس کے لیے سوشل لیول پر، سماجی طور پر بھی مشکل ہو سکتی تھی، لیکن وہ جرأت کے جو ہے مقام پر رہا۔ پھر جو ہے رومی حکومت بھی اس کی مخالفت کر سکتی تھی، لیکن پلاطس نے اس سے تعاون کیا۔ اور شریعت کے اعتبار سے اگر آپ گنتی کی کتاب 19واں باب اور 11ویں آیت پڑھیں تو وہاں ذکر ملتا ہے کہ اگر کوئی کسی لاش کو چھوئے، کوئی یہودی، تو وہ 7 دن تک ناپاک رہے گا۔ یہ خوف زدہ خفیہ شاگرد اب جرأت کا مظاہرہ کر کے نہ صرف سامنے آیا ہے
بلکہ خداوند یسوع کی لاش کی تدفین کے لیے 7 دن تک ناپاکی کا تجربہ کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ تھینک یو سو مچ، بڑی خوبصورت اور بڑی انفارمیٹیو باتیں جو آپ نے سنی ہیں، اور یقیناً چونکہ یہودی اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ایک تو مصلوب شخص ہے اور دوسرا وہ ان کے لیڈرز کے بھی خلاف رہا ہے، اور ان کا ایک ڈیسیژن تھا کہ مل کر انہوں نے یہ متحد ہو کر یہ ڈیسیژن لیا تھا کہ اس شخص کو مصلوب کیا جائے، اور جب یوسف ارمتیہ نے ایسا کیا ہے تو یقیناً اس بات پہ ہم متفق ہیں کہ اسے مشکلات کا سامنا ہوا ہوگا، سنہیڈرن میں بھی عام یہودی بھی یہ سوچتے ہوں گے، لیکن اس نے اپنے ایمان کا اظہار اس طرح سے کیا ہے کہ آج کھل کر وہ سامنے آیا ہے اور مختلف چیزوں کو فیس کرنے کے لیے بھی تیار ہے۔ ناظرین، یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام میں روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام میں روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت باتیں جو آپ نے سنی ہیں، آگے بڑھیں گے اور اینتھنی لیمول صاحب سے جانیں گے۔ سر، آپ ہماری رہنمائی فرما دیں، یوسف ارمتیہ نے خداوند یسوع مسیح کی لاش لی ہے دفنانے کے لیے، اور کیا یروشلم میں خداوند یسوع مسیح کے کسی عزیز کی قبر نہیں تھی جو یوسف ارمتیہ یہاں پہ آیا ہے اور ایک دم سے ہی، پہلے تو ذکر نہیں ہے کسی بھی جگہ اس کا، لیکن ایک دم سے یہ یہاں پہ آیا ہے اور لاش مانگی، اور پھر اس کے بعد اس نے تدفین کا جو کام ہے وہ بھی بڑی خوبصورتی سے کیا ہے، اس کی وضاحت فرما دیں۔ میرا خیال بھائی وارث نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ یوسف کا ذکر کیا ہے، اور بڑا کلیئر ہے کہ ایک یہ امیر آدمی ہے، بڑا کلیئر ہے کہ انفلوئنشل ہے، اپنے معاشرے میں عزت ہے اس کی، چونکہ وہ سنہیڈرن کا ممبر ہے، ایسے نہیں ممبر بنتے تھے۔ ایک کنڈیشن یہ بھی تھی کہ یہ جو 71 ممبر تھے، ان میں سے لازم تھا کہ یہ کسی نہ کسی فارن لینگویج کو جانتے ہوں، یہ بھی ایک کنڈیشن تھی۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یوسف ایک باعزت شخص تھا، اور یہ بھی ہم جانتے کلچرلی جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو امیر لوگ اپنے لیے قبریں تیار کرتے تھے۔ اب یہاں پر ایک مثال اگر دوں تو تاج محل کی سٹوری ہے، جہانگیر کا مقبرہ ہے، یعنی پہلے سے انہوں نے وہ تب تیار کی، تو وہ اپنی ظاہر ہے وہ لیگیسی اس سینس میں کہ جناب مجھے لوگ یاد کریں گے۔ اور جب بھی آپ مونیومنٹس جاتے ہیں دیکھتے ہیں آثار قدیمہ میں یا ہسٹری میں، تو وہ ایک نام چھوڑنا چاہتے ہیں۔ تو اس نے چونکہ امیر آدمی تھا، یہ کر سکتا تھا، اور ہم پڑھتے ہیں کہ باغ میں گئے، قبر کو پتھر سے یعنی ایک چٹان میں سے تراشا گیا، تو یہ غریب آدمی نہیں کر سکتا تھا۔ دوسری بات میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ اس کی عقیدت تھی، اور وہ جیسا کہ بھائی وارث نے بڑی خوبصورتی سے بتایا، وہ فالوور تھا، وہ ایماندار تھا، مسیح کا پیروکار تھا، تو اس نے یہ عقیدت کا اظہار کیا کہ چلو یہ میری تو ہے یا میرے عزیز کے لیے، لیکن میں اس کو یسوع کے لیے دے دیتا ہوں۔ تو میں سمجھتا ہوں ادھر ایک اور خوبصورت اس کی کمٹمنٹ، اس کی ڈیڈیکیشن نظر آتی ہے۔ دیکھیے، جو اگر آپ نے خاندان کی بات کی نا، اگر آپ تھوڑا سا میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، جب مقدسہ مریم اور یوسف لوکا 2 باب اور 22 سے 24 میں 8ویں دن جب ہیکل میں لاتے ہیں، تو احبار کی کتاب 12 باب 7 اور 8 کے مطابق برے کی قربانی ہے، ریکوائرڈ جو ہے نا وہ برے کی، اور وہاں لکھا کہ اگر افورڈ نہیں کر سکتے تو کبوتر کا جوڑا لے آؤ۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس سے بڑا کلیئر نظر آتا ہے کہ جب دونوں یوسف مریم ہیکل میں لاتے ہیں یسوع المسیح کو، تو وہ لیمب افورڈ نہیں کر سکتے، بکرا یا دمبا جو بھی ہے، تو وہ کیا لاتے ہیں؟ اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ دیور پور پیپل، ایک غریب لوگ تھے، بڑا کلیئر ہے اس سے۔ سو متی 8 باب میں بھی وہ بات کرتا ہے کہ لوگوں کے پاس گھر ہے، میرے پاس تو سر رکھنے کی جگہ نہیں، جسے ایک اور ایویڈنس ملتا ہے کہ یسوع غریب آدمی تھا، ایک فیملی، اور عام جیسے کہ فلسطین کے اس دور میں اسرائیل میجورٹی ور جیسے مطلب ایٹ اے لوور لیول، سارے امیر لوگ نہیں تھے، بڑا کلیئرلی ان کی اگر وہ جب مردم شماری کے لیے آتے ہیں تو اگر پیسے والے ہوتے تو کسی نہ 5 اسٹار ہوٹل میں چلے جاتے ہیں اس وقت کے حساب سے، تو جگہ نہیں ملی ان کو، تو یہ بڑا کلیئر نظر آتا ہے۔
दूसरी बात, जब हम मसीह की खिदमत को भी देखते हैं तो वो आपके पास है, यार अपनी किश्ती निकालो, मैंने गलील के पार जाना है, ठीक है, रिक्वेस्ट करके किसी की किश्ती में पार चले गए, किसी की किश्ती को धकेल के पानी में किया तो वहाँ से मनादी शुरू करी, कलाम देना शुरू कर दिया, बड़ा क्लियर नज़र आता है। अगर मौजज़ा देखेंगे तो वो बच्चे से मछली और रोटियां ले ली, बरकत दी और उसको कर दिया, यानी इसका मतलब ये है कि वो equipped नहीं था अपने हिसाब से। फिर जो पाम संडे पर एक बोरो किया हुआ लादू उसको गधी के बच्चे पर, एक बोरोड गधी के बच्चे पर सवार होकर पाम संडे पर आए। उसके अलावा मैं समझता हूँ कि कब्र भी बोरो कर ली है, वो भी अरमितिया की, उसकी उनकी अपनी जाति नहीं थी। तो बेसिकली द फैमिली, अगर हम उसको देखें तो कारपेंटर था ये यूसुफ, हम जानते हैं, और यसू ने भी वही हुनर सीखा। तो वो इतने फाइनेंशियल नहीं थे कि कब्र अपने लिए खरीद के या बना के तैयार करके रखते। तो ये बेसिक रीज़न ये है। थैंक यू सो मच। और मैं आपकी बात के साथ एक और इजाफ़ा करता चलूँ, चूँकि इनका ताल्लुक़ भी यहाँ से नहीं था, चूँकि इसके ख़ानदान का अज़ीज़ जितने हैं खुदावंद यीशु मसीह के यरूशलेम से तो बराह रास्त नहीं है, एक ये भी वजह हो सकती है। सो इसलिए खुदावंद यीशु मसीह के लिए यूसुफ अरमितिया ने अपने आप को पेश किया है, जो कि बहुत बड़ा एक इसकी ज़िंदगी के लिए काम है कि इसने बड़ा जुर्रतमंदाना एक कदम उठाया है। आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ, जब खुदावंद यीशु मसीह की लाश को मांगा गया है पिलातूस से, तो पिलातूस ने ताज्जुब किया, हैरान हो गया, तो क्या इससे मालूम नहीं था कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान दे दी है? इसने वजाहत के तौर पे सूबेदार को बुलाया, उससे कंफर्म किया कि क्या ऐसा हो गया है, क्या ये हुक्म सुनाने के बाद सो गया या कहीं क्या वजह क्या है? ये जब मसलूबियत का अमल जो था ये इसको किया जा रहा था, तो ये जो टेक्स्ट है, मैं समझता हूँ कि इसलिए हम इसको इंस्पायर्ड वर्ड ऑफ गॉड कहते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात जो सवालात हैं वो इतना हमें गहरे में ले जाते हैं कि वो जो सारी थियोलॉजी है वो खुल के सामने आ जाती है। और यहाँ लिखा है कि पिलातूस ने ताज्जुब किया कि वो ऐसा जल्द मर गया। यानी इसका मतलब ये है कि पिलातूस के जहन में ये बात चल रही है, क्योंकि उसके जहन में रोमी क्रूसिफिक्शन की स्टोरी चल रही है, उसके जहन में ज्यूश क्रूसिफिक्शन की स्टोरी नहीं चल रही, और ये उसका कॉन्टेक्स्ट है। अब मैं ना जब इसको रिसर्च करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि ये ऐसा क्यों हुआ कि बाइबल मुकद्दस में पाक रूह ने ये अहम समझा है कि इसके सवाल को रिकॉर्ड किया जाए। उसकी वजह मेरे सामने जो आती है वो ये है कि आज दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो यीशु मसीह की मसलूबियत को नहीं मानता, और फिर दुनिया का एक दूसरा हिस्सा है जो यीशु मसीह को जिंदा होने को नहीं मानता। यानी एक हिस्सा है जब वो कहते हैं कि वो मरा ही नहीं, एक कहते हैं कि वो मरा है लेकिन जिंदा नहीं हुआ। अब एक तीसरा हिस्सा है जिसका ईमान और उनके ईमान का मरकज़ और बुनियाद ही ये है कि खुदाम यीशु मसीह फ्राइडे जुमे वाले दिन उनकी मसलूबियत की तकमील हुई है, और संडे वाले दिन, अतवार वाले दिन वो फातिहाना तौर पर मुर्दों में से जी उठे हैं। इस ईमान के बगैर मसीही नहीं हो सकता। अब ये जो पिलातूस हैं, इसके जहन में जो क्रूसिफिक्शन की स्टोरी है वो यही समझता है कि लाश शायद 2 या 3 दिन लटकी रहेगी स्लीब के ऊपर, और कई दफ़ा देर होती थी। लेकिन यहूदी ये चाह रहे हैं कि उसको फौरी तौर पे जुमे वाले दिन ही उसको मार दिया जाए, और ये तरीका ये था कि अगर सबत आ जाता है तो फिर उनको जल्दी मारने के लिए उनकी टांगें तोड़ी जाती थी, और टांगें तोड़ने से ये ख्याल किया जाता है तो उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो बहुत वीक हो जाता है, जिसकी वजह से वो ब्रीदिंग जो है वो उसकी कंटिन्यूशन ख़त्म हो जाती है और वो मर जाते हैं। अब यहाँ यहाँ जो पिलातूस है, पिलातूस ने ये सवाल करके 3 चीज़ों की तस्दीक कर दी है, और ये मेरे लिए और मेरे नाजरीन के लिए ये बड़ी ही आला और उत्तम दर्जे की बात है। क्यों?
अगर आज कोई ये कहता है कि यीशु मसीह की मसलूबियत नहीं हुई तो कोई बात नहीं। पिलातुस जो मसलूबियत करवा रहा है, जिसने हुक्म सादर किया हुआ है, जिसने ये एग्जीक्यूशन का ऑर्डर पास किया हुआ है, वो ये कह रहा है कि क्या वो मर गया है। ठीक है, फिर उसने तस्दीक की है उससे अपने ऑर्डर की, जिसने उसकी एग्जीक्यूशन की है, जिसने उसकी तामील की है। अब ये एक ने ऑर्डर किया, फैसला किया है, सूबेदार जो है वो उसकी तामील में, उसकी तकमील तक वो वहां रहा है। और अब पिलातुस के पास एक ही जो ऑफिशियल सोर्स है वो सूबेदार है, और सूबेदार ने ये तस्दीक कर दी है, और ये रोमी हुकूमत की तस्दीक है, ये यहूदियों के नहीं है, अभी रोमी हुकूमत की तस्दीक है कि यीशु मसीह फ्राइडे वाले दिन 3 बजे सपहर उन्होंने अपनी जान का नजराना पूरी दुनिया के लिए कुफारे के तौर पर दे दिया है। ये बड़ी थियोलॉजी है जो आज जिस पर हमारा ईमान है, और ये तस्दीक किसने की है? पिलातुस ने और सूबेदार ने जो कर रहा है। फिर उसके बाद एक शरई तस्दीक भी हुई है, और वो भी पिलातुस के इस सवाल के ऊपर हुई है कि यहूदियों ने ये कहा था कि इनको मारा जाए जल्दी से, ताकि सबत शुरू होने वाला है, लिहाजा सबत से पहले पहले इनकी लाशें जो हैं उनकी तदफीन होनी चाहिए। और 2 डाकुओं की टांगें तोड़ी गईं, लेकिन यीशु मसीह की इसलिए नहीं तोड़ी गई क्योंकि एक तो शरीयत के मुताबिक ये पेशन गोई की गई थी कि ज़बूर 24 में 20 में आयत में कि उसकी हड्डी नहीं तोड़ी जाएगी। सो दूसरी बात यह है कि खुदावंद यीशु मसीह इन कंट्रोल थे टिल द एंड ऑफ हिज डेथ। अब ये शरई तस्दीक है जो यहूदियों ने की है। अब एक और मेडिकल उसकी सर्टिफिकेशन भी है। जब उन्होंने फाइनली देखा क्या वो मर गया, उन्होंने भाला मारा उसकी पसली में से जो दिल को चीरता हुआ गया है, और यहाँ से ये तस्दीक है कि उसका जो रेस्पिरेटरी कार्डियक रेस्पिरेटरी फेलियर उसका ये 1986 में एक अमेरिका में एक जरीदा छपा था, उन्होंने बताया था कि उनकी जो मौत है डेफिनेटली वो तो खुदा के कंट्रोल में थी, और उन्होंने खुद ही कहा कि कोई ऐसा नहीं है जो मैं अपनी जान देने का भी इख्तियार रखता हूँ, लेने का भी इख्तियार, ये सब कुछ खुदा यीशु मसीह के कंट्रोल में था। लेकिन मेडिकल ने ये तस्दीक कर दी है कि जब उसको भाला मारा गया तो उसके पानी और खून बह निकला। सो ये 3 हमारे पास टेस्टिफिकेशंस हैं। नंबर 1 कि वो गवर्नमेंट के लेवल पे, नंबर 2 यहूदियों के लेवल पे, नंबर 3 मेडिकल के लेवल पे खुदावंद यीशु मसीह का पिलातुस इग्नोर नहीं था, सिर्फ उसका कॉन्टेक्स्ट रोमी था ताकि पता चले कि क्या वो इतनी जल्दी मर गया। सो ये सवाल जो है उसने बहुत सारे जवाबात दे दिए हैं। एक सवाल और 3 जवाब हैं यहाँ। मैं समझता हूँ कि ये मुझे और मेरे नाज़रीन के लिए और हम सब के लिए बड़ी तसल्ली की बात है कि यीशु मसीह की मसलूबियत हुई है। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। और बड़ी हैरानी की बात है कि खुदावंद अपना काम जो है वो ऐसे लोगों से ले लेता है जो कि करना नहीं चाहते हैं या इसके लिए एग्रीड भी नहीं है, मुत्तफिक भी नहीं है, लेकिन तो भी खुदावंद ने इनसे ऐसा काम लिया। पिलातुस ने एक लिहाज से तो सवाल किया, लेकिन दूसरी तरफ उसने कई लोगों के जवाबात भी दे दिए हैं और इस बात की तस्दीक कर दी है कि वाकई खुदावंद यीशु मसीह जो हैं मसलूब हुए हैं और उन्होंने अपनी जान दे दी है। थैंक यू सो मच सर। नाजरीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बातें जो आप सीख रहे और सुन रहे थे, आगे बढ़ेंगे और तारिक वारिस साहब से जानेंगे। तारिक साहब, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से लेकर हमें जान देने तक जितने भी वाक़यात दिखाई देते हैं, जिस तौर से एंथनी लैमुएल साहब ने बताया, बड़ी ही गुर्बत दिखाई देती है और कमयाबी है चीज़ों की, और इतनी दस्तयाबी नहीं है जिस तरह से हमें हमारा ख्याल है होनी चाहिए थी। जैसे खुदावंद यीशु मसीह
کہ پیدائش کے وقت سرائے میں جگہ نہیں تھی، چرنی میں جنم لیا۔ خداوند یسوع مسیح نے خود بھی اس بات کا اظہار کیا کہ لومڑیوں کے بھٹ ہوتے ہیں، ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، لیکن ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں۔ ایک دفعہ جب ان سے سوال کیا گیا تو ان کے پاس سکہ بھی موجود نہیں تھا، وہ بھی کسی سے انہوں نے ادھار لیا، بورو کیا۔ لیکن جب خداوند یسوع مسیح کی تدفین کا وقت یہاں پہ ہمیں دکھائی دیتا ہے تو چاروں مصنفین مل کر کیوں اس طرح کا تاثر دے رہے ہیں کہ بڑی شاہانہ خداوند یسوع مسیح کی تدفین ہوئی ہے۔ مثال کے طور پہ جیسے ایک تو یروشلم کے قریب قبر کا ذکر ہے، اس کا مطلب ہے کہ جو قریب چونکہ قبریں تھیں وہ بہت مہنگی تھیں اور بڑا ہی اس کے لیے کوئی اثر و رسوخ چاہیے ہوتا تھا اگر قریب قبر ہو۔ اچھا، اور دوسری بات یہ کہ ارمتیہ کے رہنے والے یوسف کی جو عمارت کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح کی جو تدفین کے وقت ذکر ہے ایک نئی قبر کہا گیا ہے کہ اسے نئی قبر میں دفن کیا۔ یہ بھی بڑے پریولیج، بڑے آنر کی بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور بات کہ خداوند یسوع مسیح کو مہین چادر میں ریپ کیا گیا ہے، لپیٹا گیا ہے۔ تو یہ سارے سائنز جو ہیں یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ کسی امیر ترین شخص کی تدفین ہو رہی ہے، جبکہ ہمیں اس کی پیدائش سے مصلوبیت تک تو یہ اشارہ بھی نہیں، کہیں بھی کوئی شائبہ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ تو کیا وجہ ہے تدفین کے وقت ایسا کیوں ہے؟ پاسٹر منور صاحب، آپ نے یہ ایک بڑا دلچسپ سوال کیا ہے اور عام طور پر ان باتوں کی طرف بہت کم لوگوں کی توجہ جاتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے خود یہ کہنا تاریخی اعتبار سے غلط نہیں ہوگا کہ ایک غربت بھری زندگی گزاری، اور ان کی جو موت ہوئی، صلیبی موت، وہ بھی ایک مظلوم شخص کے طور پر ہوئی۔ لیکن جب انہوں نے جان دے دی ہے تو یوسف ارمتیہ، جو کہ ایک دولت مند اور با اثر شخص ہے اور جو پہلے یہودیوں کے ڈر سے خفیہ شاگرد ہے، اب وہ دلیری اور جرت کر کے منظر عام پر آتا ہے۔ اور یوحنا رسول کی انجیل کے مطابق یوسف ارمتیہ کو نیکودیمس بھی جوائن کرتا ہے، وہ بھی غالباً یسوع مسیح کا ایک خفیہ شاگرد تھا۔ اب یوسف اور نیکودیمس یہ دونوں ہی دولت مند، با اثر اور سماجی اعتبار سے معتبر شخصیات ہیں، اور اس میں شک نہیں کہ سنہیڈرین کے ممبرز ہونے کا مطلب ہے کہ معاشی اور مالی طور پر بھی ان کے پاس وسائل موجود تھے۔ دیگر یہودیوں کی طرح، یسوع مسیح کے شاگردوں کی طرح، شاید ان کی توقع نہیں تھی کہ یسوع مسیح کو مصلوب کیا جائے گا۔ یہ توقع کر رہے تھے کہ وہ جو ہے لٹرلی ایک بادشاہی قائم کرے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تاہم اب انہوں نے ایک جرت مندانہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنے استاد کی جو تدفین ہے وہ ایک جو ہے کہہ لیں کہ ان اے ویری نوبل فیشن اور ان اے ویری ریسپیکٹفل فیشن کریں گے۔ اس میں نمبر ایک بات ہے، مہین کپڑوں کا ذکر ہے۔ آسانی کے لیے ناظرین کے لیے بتاتا چلوں، اس سے مراد انگریزی تراجم میں لفظ لینن استعمال ہوا ہے۔ وہ پنجابی یا اردو میں کئی دفعہ اس کو لیلن بھی کہتے ہیں، لیلن دا کپڑا نا، تو لینن، اور عام طور پر یہ سفید رنگ کی لینن کی چادر استعمال کی جاتی تھی کسی لاش کو جو ہے ڈھانپنے کے لیے، اور یہ یہودی روایت کے مطابق تھا کہ جو کفن تھا وہ لینن کی یا مہین سفید چادر کا ہوتا تھا، اور پھر جو ہے لاش کو چادر میں لپیٹنے سے پہلے مسالہ جات کے ساتھ تیار کیا جاتا تھا۔ اس میں مر اور جو ہے عود، جس سے مراد بخور ہے یا بخور جیسی کوئی اور خوشبو، وہ جو ہے اس مردہ جسم پر ملی جاتی تھی، اور مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہ جو لاش ہے فوری طور پر وہ جو ہے گل سڑ نہ جائے اور وہ آہستہ آہستہ ڈیکمپوز ہو۔ ایک روایت کے مطابق ڈاکٹر کریگ کینر بتاتے ہیں کہ کم از کم 1 سال تک پھر جو ہے لاش کو قبر میں پڑا رہنے دیا جاتا تھا، ایسی لاشیں جو کسی غار میں پڑی ہوتی تھی۔ اس 1 سال میں جب لاش ڈیکمپوز ہو جاتی تھی
جو ہڈیاں باقی بچ جاتی تھیں پھر جو ہے مرنے والے شخص کا سب سے بڑا بیٹا یا اگر بیٹا نہیں ہے تو کوئی قریبی عزیز وہ آتے تھے اور وہ قبر سے پتھر کو ہٹا کر ان ہڈیوں کو لے جاتے تھے اور ان ہڈیوں کو پھر وہ کسی قبر میں زمین کے نیچے دفن کرتے تھے۔ ان ساری باتوں سے یہ بھی نظر آتا ہے کہ غالباً یوسف کو بھی یہ توقع نہیں تھی، پہلے اس کو یہ توقع نہیں تھی کہ یسوع مسیح مرے گا، اور اب وہ مر گیا تو اس کو یہ توقع نہیں ہے کہ وہ جی اٹھے گا۔ سو وہ یہودی روایات کے مطابق خداوند یسوع مسیح کے جسم کی تدفین کا انتظام کر رہا ہے۔ اور اردو بائبل میں ذکر ہے یوحنا رسول کی انجیل میں کہ 50 سیر مسالوں کا انتظام کیا گیا۔ انگریزی تراجم میں کئی جگہوں پر 100 پاؤنڈ 100 پاؤنڈز جس سے مراد ہے تقریباً 45 کلو گرام مسالہ جات جو ہیں لاش پر ملنے کے لیے جو ہے ارینج کیے گئے۔ اگین یہ کافی بڑی تعداد ہے اور ٹھیک ٹھاک اس پہ پیسہ لگا ہوگا۔ اس سے ہمیں یوسف اور نیکودیموس کی خداوند یسوع کے لیے عقیدت اور محبت نظر آتی ہے۔ اس سے اگلا آپ نے نئی قبر کا ذکر کیا۔ اس تعلق سے بھی چند دلچسپ باتیں یہ ہیں کہ یوسف چونکہ دولت مند شخص تھا اور وہ چاہتا تھا کہ یہ قبر غالباً اس نے اپنے لیے خریدی تھی کہ اور یہ گلگتہ کے نزدیک ایک باغ تھا جس کا وہ مالک تھا، اور اس باغ میں اس نے اپنے لیے قبر تیار کروائی تھی کہ جب وہ مرے تو اس کو وہاں دفنایا جائے۔ لیکن جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کا استاد اور خداوند مصلوب ہوا ہے تو وہ اس کو یہ عزت بخشنا چاہتا ہے کہ اس کے اپنے باغ میں جو نئی قبر اس نے اپنے لیے تیار کروائی ہے اس میں یسوع مسیح کو دفنایا جائے۔ اور اس میں ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ چونکہ یہ یروشلم شہر ہے تو زمین کافی مہنگی تھی، لیکن معاشی طور پر مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ روحانی اور مذہبی طور پر یہودیوں کے لیے یہ مقدس زمین بھی تھی، کیونکہ یروشلم شہر کو وہ مقدس شہر ہولی سٹی کہتے تھے، اور یوسف کی خواہش تھی کہ وہ شہر مقدس میں دفن کیا جائے۔ جس طرح آج اگر کوئی مسلمان دوست ہے تو وہ چاہیں گے کہ مدینہ یا مکہ میں انہیں دفنایا جائے، کوئی مسیحی ہے تو شاید وہ کوئی چاہے گا کہ اس کو یروشلم میں یا بیت لحم میں دفنایا جائے، کوئی ہندو ہے تو وہ چاہے گا کہ ہندوستان میں کسی مقدس دریا گنگا یا جمنا میں اس کی لاش کی جو راکھ ہے اس کو بہایا جائے۔ تو یوسف کی یہ خواہش تھی، لیکن وہ یہ اعزاز اب خداوند یسوع مسیح کو دیتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں کہ ایک طرف تو یہ یوسف کی عقیدت ہے، لیکن دوسری طرف جس طرح سے پادری وسیم صاحب اور سر اینتھنی لیمول صاحب نے ہسٹوریکل پروسیس کا ذکر کیا کہ یہ باتیں نا یہ بھی ظاہر کرتی ہیں کہ یسوع مسیح جو خدا ہے اور خدا تھا اور ہے، جو زمان و مقام سے باہر تھا، جب وہ مجسم ہو کر دنیا میں آتا ہے تو پھر وہ دنیا کے تاریخی مراحل اور جو تاریخی جو دستور ہیں وہ ان کا حصہ بنتا ہے۔ سو یہاں یہودی دستور جو ہے کسی بھی شخص کی، خاص طور پر اگر کوئی باعث شخص ہے اس کی تدفین کا، تو یسوع مسیح اس عمل میں سے گزر رہا ہے۔ اور تیسری اور آخری بات یہاں یہ ہے کہ اس میں ہم جو اس کا تھیولوجیکل اور اسپرچول اینگل ہے اس کو بھی سامنے رکھیں۔ مثال کے طور پر اس بات کا کریڈٹ میں پروفیسر اسلم زئی صاحب کو دینا چاہوں گا، انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ کیوں روح القدس نے اس بات کا خاص طور پر ذکر کروایا کہ یسوع مسیح کو ایک نئی قبر میں دفن کیا گیا جس میں پہلے کوئی اور دفن نہیں ہوا۔ پروفیسر اسلم زئی کا خیال یہ تھا کہ اس کے پیچھے ایک وجہ یہ ہے کہ یہودی روایت میں ایک واقعہ ہو گزرا تھا کہ ایک مردے کو دفن کیا گیا اور اس کی ہڈیاں جو تھیں وہ اس کو وہاں دفنایا گیا جہاں پہلے علیشہ دفن تھا۔ سو جب اس کی ہڈیاں علیشہ کی ہڈیوں سے جا کے ٹکرائیں یا ٹچ ہوئیں تو وہ مردہ زندہ ہو گیا۔ خدا کا پاک روح چاہتا تھا اس بات کی یقین دہانی کروانا کہ کوئی یسوع مسیح کے بارے میں ایسا دعویٰ نہ کرے کہ وہاں تو کوئی نبی یا کوئی اور مقدس ہستی تھی تو اس کی وجہ سے یسوع مسیح، یہ خیال ہے، میں کوئی دعوے سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ 100% درست ہے، لیکن یہ ایک بڑی اوریجنل تھاٹ ہے۔ نہیں زبردست۔ اور روح القدس چاہتا تھا کہ یہ واضح ہو کہ یسوع مسیح تیسرے دن پاک روح کی قدرت سے خدا کی براہ راست مداخلت کے ذریعے سے زندہ ہوا۔ اس میں پھر ایک اور اینگل یہ بھی ہے کہ یسوع مسیح کی موت
और तदफीन जिस तरह से यहाँ बड़ी महंगी चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, इट वॉज अ कॉस्टली डेथ। ये इसके पीछे एक थियोलॉजिकल स्पिरिचुअल मैसेज है कि ये एक बड़ी महंगी मौत थी, और उसमें महंगा क्या था कि खुदा ने अपने खून से बनीनो इंसान को उनके गुनाहों से निजात देने और उनको जो है ग़ज़ब इलाही से कफ़ारे का इंतज़ाम किया। सो वो महंगी मौत है, तो उसकी तदफीन पर इन महंगी चीज़ों का इस्तेमाल एक सिंबल है। और आखिरी बात यह है कि नई कब्र इस बात की तरफ भी इशारा है कि इस नई कब्र से एक नया जलाली बदन तीसरे दिन निकलेगा, जिसके वसीले से बनीनो इंसान के लिए नई ज़िंदगी का दरवाज़ा खुल जाएगा। प्रेज गॉड। बड़ी खूबसूरत और इन्फॉर्मेटिव बातें, बाबरकत बातें जो खुदावंद के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं, और यकीनन आप सब बहुत बरकत पा रहे हैं। बड़ा एक अहम क्वेश्चन था, ये मेरे दिल में था, तो मैंने चाहा कि इसे तारिक साहब से पूछा जाए, और यकीनन आप सब के लिए ये बाबरकत है। आगे बढ़ेंगे, एंथनी लेमुल साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ, यहूदी किस तौर से तदफीन किया करते थे? कुछ हिस्सा तो शेयर कर दिया गया है। दूसरा, ये जो कब्रों के लिए ख़ास मकाम, इशारे तो मिलते हैं, कोई चट्टान है और कब्र खुदवाने का, तो एक्चुअली इनकी रवायात हमारे पास अब मौजूद हैं, तो किस तरह से इनका ये अकीदा था इस ताल्लुक़ से जो कब्रें खुदवाने या चट्टानों के मखसूस करने के लिए था? थैंक यू भाई मुनव्वर, और मैं अपने देखने वालों के लिए वजाहत करना चाहता हूँ। बहुत सी बातें इन्होंने की, मैं रिपीट नहीं करूँगा, लेकिन कुछ चीज़ें मैं मज़ीद सप्लीमेंट करना चाहता हूँ, कॉम्प्लीमेंट करना चाहता हूँ। पहली तो बात यह है कि दफनाने का जो सिस्टम, अगर आप जो यहूदी रवायात की बुक्स पढ़ें, बाइबल में नहीं है। मिसाल के तौर पर जब हाबिल मर गया, कत्ल कर दिया गया, तो आदम को नहीं समझ आ रही थी क्या करे, तो गिन्सबर्ग की ट्रेडिशन बताती है कि उसने कौवे को देखा कि खोद कर वो दफना रहा है कौवा, तो यहाँ से एक आइडिया आया कि कैसे संभालेगा। तो तदफीन का अगर आप स्टडी में जाएं तो कल्चरली दीगर मज़ाहिब में भी बहुत कुछ सिस्टमेटिक है, तरतीबवार चीज़ें मिलती हैं। मैं उसमें नहीं जाना चाहता, मैं वो बातें करूँगा जो किसी हद तक हम भी मोरलेस फॉलो करते हैं। ठीक है, पहली बात यह है कि वेस्ट में तो जब डेथ होती है, आप केयर टेकर्स को आपने पहले से पैसा दिया होता है, और वो फिर आ जाते हैं, वो बॉडी ले जाते हैं, वो टाइम सेट करते हैं, यानी फैमिली इन्वॉल्व नहीं होती एज सच। ऑफ कोर्स वो गए हैं इबादत की। यहूदी सिस्टम में ख़ानदान इन्वॉल्व होता है, जो हमारा सिस्टम है, हम भी इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, अजीज़ों का इंतज़ार करते हैं। दूसरी बात यह है कि बहुत इसमें गुफ्तगू हो चुकी, शरीयत का जिक्र किया 21 बाब इस्तिस्ना का, ये सेम डे दफनाते थे, ये डिले नहीं करते थे, यानी उसी दिन जिस दिन मौत वाक़या और दफना दिया जाए। तो एक ये भी एक उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग प्रैक्टिस थी। फिर जो लाश थी उसको तैयार किया, नहलाया जाता था, और ये ख़वातीन करती थी, और शायद इसलिए वो ख़वातीन सुबह वो सब कुछ लेकर गई हैं ग्रेव के लिए। और इसका जिक्र गो अनाजील नहीं करती, शायद वो अंडरस्टूड है क्योंकि कल्चर की बात है, लेकिन जो नास्तिक की अंजील जिनको हम नहीं मानते, पतरस की अंजील जिक्र करती है कि गुस्ल दिया गया। ठीक हो गया। सो एक ये पॉइंट था। फिर उसको ख़ास तौर पर लाश को ऑलिव ऑयल और खुशबूदार चीज़ों से उसको मतलब मली जाती थी ऊपर, जैसा भाई तारिक ने बताया कि वो रैप करके खुशबुएँ और स्पाइसेस वो उसमें डाल देते थे, फिर उसको लपेटा जाता था। श्राउड का जिक्र आता है, कपड़ा। अब लाजरस जब लाश से बाहर आता है कब्र से, तो फिर वो कपड़ा खोलते हैं। मसीह का जी उठना भी बड़ा दिलचस्प है कि वो कपड़ा लिपटा हुआ मिला, विच मीन्स कि अंदर से वो लाश निकल गई। तो ये उनका एक सिस्टम था। जिक्र किया गया वाइट का, वाइट कपड़ा, लिनन का, और ये बड़ी दिलचस्प बात है। मैं एक पॉइंट रेज करूँगा, शायद मैंने पिछले प्रोग्राम में एक जिक्र किया था, मैं थोड़ी और वजाहत करूँगा उसकी। वाइट जो था इस्तेमाल करना, वो क्योंकि पाकीज़गी थी, ठीक है, और वाइट जो था वो मुआफ़ी की तरफ भी एक इशारा था। वाइट का इस्तेमाल जो था, वाइट कपड़े का उस ओस की तरफ भी इशारा, जो ताजगी और ठंडक पेश देती है हमें। फिर ये एक फरिश्तों का भी अक्सर वाइट में ही दिखाए जाते हैं। और दूसरी बड़ी बात ये थी कि ये इशारा था एक आज़ाद शख्स का, ये गुलाम नहीं है दूसरे मानों में,
ये दूसरा, ये इसका इशारा था कि गुलाम नहीं है। अब जो कपड़ा जिसका तर्जुमा लिनन किया गया मुहीन के तान, ये मैंने जिक्र किया था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का ट्रेड का एविडेंस बहरीन में मिला। उनकी कश्तियाँ जो सिंध में चलती हैं बेड़े, उनके आपको रिमेन्स वहाँ मिले। अब ये कोई हतमी कोई कागज़ नहीं मिला जिसमें ये पढ़ा जाए, लिखा जाए। सिर्फ इससे ये समझ में आती है कि लिंक था, एक ट्रेड थी, ठीक है। और वो जो कपड़ा सफ़ेद लिनन, एक अच्छा कपड़ा है, खूबसूरत कपड़ा है जिसका कुर्रा भी डला, ठीक है। तो ये कपड़ा ख्याल है, कुछ स्कॉलर्स कहते हैं कि ये आपकी इंडस वैली में बिना गया और वहाँ से ही गया। और मैं आपका जो मरकज़ 1546 में आयत में जो ग्रीक लफ्ज़ है, मैं उस पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहता हूँ। ये लफ्ज़ है, स्पेलिंग इसकी है इंग्लिश में SINDONI, सिंदोनी, ठीक है। इसके माने लिनन क्लॉथ है। और इसका जो रूट वर्ड है ग्रीक में वो है सिंदौन। तो वो जो मैं आर्टिकल पढ़ा तो वो कहता है कि ये रूट सिंध से ही है, SIND, ठीक है। तो पॉइंट यहाँ पर जो मैं समझता हूँ ज़रूरी बात ये है कि ये एक तदफीन का काम है। इसलिए भी वो बड़ा इसको लेते थे बिकॉज यहूदी बिलीव करते थे कि जब मसीह की आमद होगी तो ये मुर्दे जी उठेंगे। भाई वारिस ने जो बात की, वो हड्डियां निकाल के एक छोटा 2.5 फुट का डब्बा उसमें वो रख के संभाल के रखते थे, ठीक है। वो एक अकीदत थी उनकी, जो ये अफोर्ड कर सकते थे, ठीक हो गया। अब कब्रें मुख्तलिफ थी, या तो आप नीचे खोदते थे ज़मीन में जैसे आज हम लोग करते हैं ऐसे, या फिर आप कुदरती गार इस्तेमाल कर लेते थे। और ये मिलती हैं आपको जब आप इस मिडल ईस्ट में ट्रैवल करें तो ये आपको मिलेंगे। फिर दूसरा था कि आप जिस तरह यूसुफ ने, अरमितिया ने, उसने तराश के चट्टान के अंदर बनाई, एक ये भी तरीका था। जो अमीर लोग थे उनके अपने बैरियल ग्राउंड थे, उनके ज़ाती कब्रिस्तान थे जो अमीर लोग होते थे। जैसे अब आप जाएं जेल रोड पर आज भी, तो जो अफोर्ड कर सकते वो साथ बुक कर लेते, ये मेरे प्लॉट जो है ये मेरे ख़ानदान के लिए, मैंने आप देखें बुकड है। तो ये भी एक तरीका था। उसके बरक्स गरीब लोग थे, वो आम जिस तरह नाइन की बेवा वो लेके जा रहे, तो वो तो एक आम कब्रिस्तान में जा रहे। तो मतलब इस तरीके से था। अच्छा, फिर इसके कब्र पर इसकी निशानदेही की जाती थी। हम तो आज पत्थर लगाते हैं ना, नाम और कब और वगैरह, वो निशानदेही इसलिए लगाते थे खासकर ईद फसा पर, जब वो कहता ना सफ़ेदी फिरी हुई कब्रें, तो वो इसलिए करते थे कि कब्रों को वो पत्थर को चूना लगा रहे थे, साफ मतलब नजर आए। क्योंकि जब आप आ रहे हैं ईद फसा में बाहर से, आपको तो नहीं मालूम, तो बाई मिस्टेक कहीं कब्र पे पैर पड़ गया तो आप नापाक हो गए। तो मतलब एक ये भी उनका सिस्टम था। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है कि जिस तरह भाई तारिक ने बड़ी अच्छी बातें कही, ये एक रिस्पेक्ट भी थी तदफीन करना, एक बॉडी की एक रिस्पेक्ट थी। हम भी रिस्पेक्ट करते हैं। हम आज मोमबत्ती जलाते हैं, ये यहूदी लोग भी दिए जला के रखते थे, सिर की तरफ भी पाँव की तरफ भी। आज हम कैंडल जला लेते हैं। तो वो पॉइंट बेसिकली वाज दैट रिस्पेक्ट वाज गिवन। और आज भी हम कहते हैं कि जब हम मुझे भी याद है जब कभी जनाजे पे जाना तो मेरी अम्मी ने कहना, बेटा ध्यान से कब्र पे ना पैर रखते हैं, ठीक है। वो एक रिस्पेक्ट है। तो इन सारी बातों में जो तदफीन का कल्चरली जो हम फॉलो करते हैं इज़ बेसिकली अ रिस्पेक्ट, और ये हमें करनी चाहिए। थैंक यू सो मच। बड़ी ही ज़बरदस्त, खूबसूरत और इन्फॉर्मेटिव बातें और बाबरकत बातें जो एंथनी लेमुल साहब हमारे साथ शेयर कर रहे थे। थैंक यू सो मच सर, आप सब ने खूबसूरत शेयर किया है, थैंक यू। नाजरीन, हम ईमान रखते हैं कि आप सब ने आज के इस प्रोग्राम के वसीले से बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त हो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी हो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आप इन तमाम प्रोग्राम्स को यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। यूट्यूब पे वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, सो ज़रूर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर भी करें और इन प्रोग्राम्स को भी दूसरों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।